अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रेड जोन। मैं हूं अरीज फातिमा। आम इंतखाबात 2024 का कागजात नामजदगी जमा कराने का आज जो दिन था, 4:30 बजे तक का वक्त था, वो इख्तिताम पजीर हुआ। तमाम उम्मीदवार कहां कहां से खड़े होंगे, किस किस के दरमियान कांटे का मुकाबला होगा, ये सब हम आपके साथ इस प्रोग्राम में शामिल करेंगे। और साथ ही साथ जो एतराज़ात आ रहे हैं वो किन जमातों की तरफ से आ रहे हैं, ये एतराज़ात माजी में भी आते रहे। और साथ ही साथ जो तीर अंदाजी का सिलसिला है एक और दूसरे जमात के तीसरी जमात के ऊपर, वो भी उसी तरह से जारी और सारी हैं। लेकिन ये सब चीज़ें तो अपनी जगह, लेकिन आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये कहा है कि जो हल्का बंदियों पर एतराज़ात से मुतल्लिक समात है वो इलेक्शंस के बाद करेंगे, क्योंकि अगर अभी हम समात करते हैं तो इससे इलेक्शन का जो प्रोसेस है उस पर मनफी असरात मुरतब होंगे। ये तमाम क्या सूरत हाल है, इस पर हम प्रोग्राम में बात करेंगे। और आगे चलकर हम प्रोग्राम में बात करेंगे जो गुज़िश्ता साल सिंध में सैलाब आया और उस सैलाब के बाद जो तबाहकारियां हुई, उससे जो लोग उस वक्त बेघर हुए, आज भी वो तमाम लोग सिंध के मुख्तलिफ ज़िलों में उसी तरह से बेघर हैं। लेकिन सिंध हुकूमत ने उस वक्त तमाम तर लोगों को फंड्स दिए और मे भी उस वक्त हुकूमत के लिए ये बेहतरीन इकदाम हो सकता था। लेकिन अभी जो एक रिपोर्ट सामने आई है वो इंतहाई हैरान कुन रिपोर्ट सामने आई है। और उस रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता साल सैलाब मुतासरीन को सरकारी इमदाद मिली और वो जो इमदाद मिली उस पर जाली रजिस्ट्रेशन का इंकशाफ हुआ है। ना सिर्फ ये बल्कि मुबैना तौर पर करप्शन और बेज़ाब्तियों का भी इंकशाफ सामने आया है। रिपोर्ट ये कहती है कि जो सिंध के 2 ज़िले हैं, ज़िला दादू और ज़िला सांगड़, इसमें बहुत से लोगों ने इमदाद ली थी, लेकिन चंद एक के अंगूठे के जो निशानात हैं वो मौजूद हैं। और साथ ही साथ 5,500 से ज़ायद शनाख्ती कार्ड्स जो हैं उनकी भी गलत रजिस्ट्रेशन हुई। और बहुत सारे लोगों ने लिए थे, जो इमदाद है वो काफ़ी उसमें लोग शामिल थे, लेकिन अभी तक कुछ लोग ऐसे हैं जिनके अंगूठों की इस वक्त तक भी तस्दीक नहीं हो सकी है। ये मैसिव करप्शन हुई है, इस पर भी कुछ तफसीलात हैं अहम जो आपके साथ शेयर करनी है। हस्बे मामूल जो एनालिस्ट हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद होंगे, ख्वाजा मतीन साहब और सनाउल्लाह खान साहब। प्रोग्राम में अभी हम बात कर रहे हैं, चूंकि इलेक्शन का प्रोसेस जारी और सारी है, जो गहमा गहमी है वो भी वक्त के साथ साथ ज़्यादा होती जा रही है। सियासी जमातों की जो तीर अंदाजी का सिलसिला है वो भी जारी और सारी है। आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो चेयरमैन हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, उन्होंने लाड़काना से अपने कागजात नामजदगी जमा कराए और साथ ही उन्होंने नवाज शरीफ साहब को तनकीद का निशाना भी बनाया है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब क्या कह रहे हैं, सुनिए। मियाँ साहब की बात है और केसेस का रिलीफ का सिलसिला है। आपने मियाँ साहब का पुराना नारा सुना होगा कि मुझे क्यों निकाला। इस इलेक्शन में मेरा ख्याल में मियाँ साहब का नारा होगा कि मुझे क्यों बुलाया। जी सनाउल्लाह खान साहब, जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हैं, एक तो उन्होंने ये बड़ा क्लियर किया है आज कि उनका किसी भी सियासी जमात से किसी भी किस्म का इत्तेहाद नहीं होने जा रहा है। और दूसरा, उन्होंने ये एक मरतबा फिर से नवाज शरीफ को चैलेंज दिया है कि आप सेलेक्ट होकर ना आए, इलेक्ट होकर आए। जी बिल्कुल, और ये आज से नहीं दे रहे, ये काफ़ी अरसे से, जब से नवाज शरीफ वापस आए हैं तो उनका यही बयानिया है। उनको बार बार ताना देते हैं कि कभी कहते हैं कि वो लाडले बन गए हैं एस्टेब्लिशमेंट के, और अब वो इस किस्म का ताना भी दे रहे हैं कि उनका शायद नारा भी तब्दील हो गया है। तो ये गोलाबारी इलेक्शन के दौरान अब क्यों, जब 8 फरवरी तक ये जारी रहेगी, बाकी जमातें भी, नून लीग क्योंकि उनको अब यकीन है कि वो इक़्तिदार में आएंगे तो वो बाकी सियासी जमातों पर उस तरह तीर अंदाजी नहीं कर रहे। पीपल्स पार्टी फ्रस्ट्रेटेड है। आसिफ जरदारी भी इसी तरह की बातें करते रहे, आपको पता है उनके चंद इंटरव्यू आए हैं, और बिलावल भी ये बातें कर रहे हैं, और आगे भी ये सिलसिला क्यों जो वक्त गुजरेगा तो ये बातें चलती रहेंगी। लेकिन इसके साथ ये भी देखने की ज़रूरत है कि जो निगरान हुकूमत के वज़ीर दाखिला थे वो पीपल्स पार्टी में शामिल हुए और वो कई चीज़ों के गवाह हैं, तमाम मीटिंग्स में शरीक रहे हैं निगरान हुकूमत की, और उनके साथ बाकी भी इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी उनका करीबी लाइजोन था, ख़ासकर अगवानियों को निकालने के हवाले से। तो आने वाले हालात के बारे में काफ़ी बाखबर थे। अब उनको किसने भेजा है या वो ख़ुद गए हैं, ये आने वाला वक्त बताएगा। इसके अलावा एक मुलाकात भी हुई आसिफ जरदारी से, बड़ी अहम मुलाकात हुई है, वो क्या नाम है, वाडा साहब की। तो वो भी उस बारे में बाज़ लोगों का तो ख्याल है कि शायद वो कोई मैसेज लेके गए थे इस्टेब्लिशमेंट का, और वो मैसेज उनको पहुँचाया गया है, जिस पर अगर हम बात आज कर लेते तो, क्योंकि उन पर रऊफ़ क्लासरा ने आज वीलॉग भी किया है, तो वो भी हमें करने की ज़रूरत है, उसको भी देखने की ज़रूरत है। तो हालात जो हैं वो
جس طرح کہا جا رہا ہے کہ وہ لاڈلے بن گئے ہیں نواز شریف، تو ابھی اس بارے میں کچھ کہا نہیں جا سکتا. یہ 8 فروری کو جب الیکشن ہوں گے اور جب نتائج آنا شروع ہوں گے تو اس کے بعد ہی جو ہے یہ حالات کرے ہوں گے. لیکن خوشی کی بات یہ ہے کہ جو الیکشن کا ایک پروسیس ہے نا وہ اب چل نکلا ہے. جی اعتراضات ہوتے ہیں، پی ٹی آئی کے بھی اعتراضات ہیں، پیپلز پارٹی بھی کچھ اعتراضات کر رہی ہے، اور اعتراضات تو مولانا فضل الرحمان بھی بعض دفعہ کر دیتے ہیں. لیکن اطمینان کی بات یہ ہے کہ ایک پروسیس جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے اور اس پروسیس کو چلنا چاہیے، اور 8 فروری کو انتخابات ہونے چاہیے، اور جو جماعت بھی اکثریت لے اس کو اقتدار پرامن انداز میں منتقل ہونا چاہیے تاکہ اس ملک کی عوام کی مشکلات کم ہوں، ٹھیک ہے، اور جو مہنگائی ہے وہ کم ہو، ڈیولپمنٹ ہو، بے روزگاری ختم ہو. لیکن اور ماضی کی طرح ہوگا یہی کہ جو جماعتیں ہار جائیں گی وہ یقیناً پھر الیکشن کے حوالے سے سوالات اٹھائیں گی، اور یہ پاکستان کا کلچر ہے، یہ ہوگا ضرور. اور ان الیکشن کے حوالے سے تو لازمی ہوگا، کیونکہ ان الیکشن میں جو معاملات چل رہے ہیں اس میں کئی جماعتیں جو اکثریت حاصل نہیں کر سکیں گی پھر ان کا موقف سامنے آئے گا. ٹھیک ہے. خواجہ صاحب، آپ نے ابھی بلاول بھٹو زرداری کی ٹاک سنی، وہ کہہ رہے تھے کہ نواز شریف کا نعرہ ہے مجھے کیوں نکالا، لیکن اس دفعہ وہ کہیں گے کہ مجھے کیوں بلایا. تو یہ نعرے بہت سارے سیاسی جماعتوں کے رہنما ماضی میں بھی لگاتے رہے، ابھی بھی لگا رہے ہیں. کیا کیا نعرے لگاتے رہے ہیں، ذرا وہ آپ بتائیے. اچھا بات سنیں، بات یہ ہے کہ جو بلاول بھٹو صاحب نے آج بات کی ہے میاں نواز شریف کے بارے میں، تو مجھے سمجھ نہیں آتی اس بات کی کہ یہی میاں نواز شریف کی جماعت تھی جس میں ابھی آپ پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون اور JUI فے، تو یہ اتحادی تھے. اسی نون لیگ کے جو وزیر اعظم کے جو چھتری تلے یہ وزیر خارجہ بھی رہے. جب میاں نواز شریف صاحب واپس آ گئے ہیں تو وہ اسی جماعت کے سربراہ ہیں. تو اس میں ان کو اتنی تکلیف والی کیا بات ہے؟ تکلیف والی بات کا اشارہ ثناء اللہ خان نے کیا ہے کہ یہ فرسٹریشن ہے. یہ کس چیز کی فرسٹریشن ہے؟ ان کو لگتا یہ ہے کہ اقتدار کا جو ہما ہے وہ میاں نواز شریف کے سر پر بیٹھنے والا ہے. یہ وہ جیلسی فیکٹر ہے، حسد کہہ سکتے ہیں اسے آپ. اب میں ان کو مانوں گا، چیئرمین ہے، قابل عزت ہیں ہمارے لیے، لیکن ہمارے چھوٹے بچوں کی طرح ہیں. کل کلاں پھر ان کو اسی صورتحال میں جانا پڑتا ہے جن کو یہ کہ میاں نواز شریف کو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کہیں گے مجھے کیوں بلایا. یہ تو وقت بتائے گا کہ میاں صاحب یہ جملہ کہتے ہیں یا اور کوئی سیاسی رہنما یہ جملہ کہتا ہے. تو یہ پھر پتہ چل جائے گا. اگر آپ نے آنے والی حکومت میں جو نظر آ رہی ہے ہمیں کہ وہ اتحادی حکومت ہوگی، اگر پھر مسلم لیگ کے اتحادی بننا ہے آپ نے، تو پھر آج اس طرح کی باتیں نہ کریں. خواجہ صاحب ویسے یہ بتائیں، نواز شریف کا یا نون لیگ کا نعرہ اس الیکشن میں ہونا کیا چاہیے ویسے آپ کے خیال میں؟ ہونا کیا چاہیے؟ ان کا نعرہ انہوں نے لگایا تھا، جو میاں صاحب کو نکالا گیا تھا انہوں نے نعرہ لگایا تھا مجھے کیوں نکالا. ٹھیک ہے نا، وہ ٹھیک تھا. ہاں نہیں وہ اس نعرے سے دیکھیں، میں کہتا ہوں سیاستدانوں کو اسی طرح کے جملے کہنے چاہیے. وہ ان کو نکالا تو انہوں نے ایک عام فہم سا جملہ جس میں نہ کسی کی تصدیق تھی، نہ کسی پر انہوں نے الزام تراشی کی، انہوں نے یہ سادہ سا جملہ کہا جو ضرب المثل کی حیثیت اختیار کر گیا ہے، ایک مقولہ بن گیا ہے، مجھے کیوں نکالا. دوسری جانب میری بات مکمل ہونے دیں، تو میری بات مکمل ہونے دیں. اب جب چیئرمین جو سابق چیئرمین ہے PTI ان کو نکالا گیا تو انہوں نے کہا لوگوں پر غداری کے الزامات لگائے. انہوں نے کہا وہ جعفر کیا نام لیتے تھے وہ میر صادق، وہ غدار ان کو یاد آئے. تو جب یہ کسی کے ساتھ غداری کر رہے تھے تو اپنا گریبانی جانگ لیتے کہ میں نے جو عہد و پیمان کئی لوگوں کے ساتھ کیے تھے ہیں، ان کے ساتھ جو میں نے غداریاں کی ہیں، جو میرے ساتھ ساری عمر ساتھ رہے، ان کے جنازہ پڑھنے کی ان کو توفیق نہیں ہوئی. تو آج لوگوں کے بارے میں آپ پولیٹیکل لوگوں کو اسی طرح کے جملے کہنے چاہیے کہ مجھے کیوں نکالا. یہ ایک سادہ جملہ ہے جس میں کسی کی تصدیق نہیں ہے، کسی پہ کیچڑ نہیں اچھالا ہے. ٹھیک ہے، اس میں جو آپ نے وہ سوال اٹھایا ثناء اللہ خان صاحب کہ اس الیکشن میں کیا نعرہ ہونا چاہیے، اس الیکشن میں مسلم لیگ نون کا وہی نعرہ ہونا چاہیے کہ جو انہوں نے ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگایا تھا. ٹھیک ہے نا. اب عملی ایک بات ہے، یہ جو نعرے لگتے ہیں انتخابات کے دوران، یہ بات نعروں تک نہیں رہنی چاہیے. جب آپ کوئی نعرہ دیتے ہیں، جیسے پیپلز پارٹی کا ایک نعرہ ہے روٹی کپڑا اور مکان، جب آپ اقتدار میں آتے ہیں تو روٹی کپڑا اور مکان لوگوں سے چھین لیتے ہیں. جی، آپ اپنے منشور بھول جاتے ہیں. اسی طرح یہ انہوں نے نعرہ لگایا جی ووٹ کو عزت دو. تو اب اس کا وقت آ گیا ہے، میاں نواز شریف جو ان کی پارٹی نے نعرہ لگایا اس کا عملی اظہار بھی کریں. اب پتہ چل جائے گا. آپ نے 16 اجلاس کر لیے ہیں
पार्लिमानी बोर्ड के जो मियां नवाज शरीफ की खाजा ज़ेर साहब, आपकी सदारत तरफ हुए मैं हैं, अभी तो दोबारा आती हूँ, हमारे कारकुनों को साथ टिकट हमीद देने के साहब लिए मौजूद हैं। मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। नहीं, वो हम अब इसके बाद बात करते हैं। अभी हमारा वो जी, इलेक्शन हमीद साहब कमीशन हमारे के साथ रिपोर्टर हैं हमारे पास। मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया हमीद साहब, आपको प्रोग्राम में मैं खुशामदीद कहूंगी। ये बताइएगा कि आप हमारी गुफ्तगू को तो जाहिर है सुन ही रहे होंगे, ये बताइए कि कहां से कौन कौन से उम्मीदवार खड़े हो रहे हैं और किस हलके से बड़ा कोई कांटे का मुकाबला जो है वो होने जा रहा है। जी, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की जहाँ तक अगर बात की जाए तो तकरीबन 209 उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं। और रिवायती तौर पे अगर मैं बात करूं कि जैसे अब NA 47 है या NA 46 है, 48 है, जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार जीते थे, अब वहां से ना तो बानी चेयरमैन उम्मीदवार आए हैं, ना उनकी जानिब से कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं। इसी तरीके से अली अवान जो है वो भी सियासत से आउट ही हैं, तकरीबन उनके कागजात नामजदगी भी जमा नहीं हुए। असद उमर सियासत से किनारा कशी इख्तियार कर चुके हैं। तो उसके अलावा दीगर सियासी जमातों जिनमें मुस्लिम लीग नून शामिल है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है और जमात इस्लामी है, उनके उम्मीदवार अलबत्ता मैदान में जरूर हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक रहनुमा राजा खुर्रम नवाज जो है वो आज़ाद हैसियत से इस दफा इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं और उन्होंने भी 2 हलकों से कागजात नामजदगी जमा कराए हैं। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इस दफा शुएब शाहीन और नियाजुल्लाह नियाजी एडवोकेट जो हैं वो मैदान में उतरे हैं। देखते हैं कि वो क्या करते हैं। दूसरी जानिब जो मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं डॉक्टर तारिक फजल चौधरी, इसी तरीके से साबिक डिप्टी मेयर जो हैं ज़ीशान नकवी, चौधरी रिफत, साबिक मेयर इस्लामाबाद शेख अंसर और आदिल गिलानी जो है वो बड़े उम्मीदवारों में शामिल हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो इस वक्त कौमी असम्बली में स्पीकर हैं, उनके भाई राजा इमरान अशरफ जो है वो हमेशा से NA 48 जो गुज़श्ता NA 54 था उस इंतखाबात में हिस्सा लेते हैं, लेकिन वो कोई खातिर खा कामयाबी हासिल नहीं कर सकते, लेकिन वो इलेक्शन लड़ते हैं और इस दफा भी वो इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। इसी तरीके से नैयर बुखारी के भाई जो हैं छोटे सैयद सिरत हैदर बुखारी, वो भी उम्मीदवार हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साबिक रहनुमा और सेनेटर मुस्तफा नवाज खोखर ने भी अपने आज़ाद हैसियत में कागजात जमा कराए हैं। जमात इस्लामी की जानिब से मियां असलम और काशिफ चौधरी और अब्दुल अजीज जो है उन्होंने भी कागजात नामजदगी जो है वो जमा कराए हैं। और कौन कौन से जो तगड़े रहनुमा हैं ऐसे बताएं कि रावलपिंडी में अपना मुझे बताएं, रावलपिंडी में शेख रशीद भी उम्मीदवार हैं, उनके मुकाबले पर वो भी बड़ा हल्का है। शेख रशीद और हनीफ अब्बासी का मुकाबला होना है। जी, रावलपिंडी में शेख रशीद और हनीफ अब्बासी के दरमियान तो मुकाबला होना ही होना है, लेकिन वहाँ पे मुस्लिम लीग नून के अंदर जो है वो काफी ज्यादा माज आ रही है, कैंडिडेट ज्यादा है और जो है वो सीट्स कम है। अब एक जानब हनीफ अब्बासी साहब उम्मीदवार हैं, दूसरी जानब नासिर भट्ट उम्मीदवार हैं। इसी तरीके से उनके मुकाबिल जो है वो चौधरी तनवीर के फरजंद हैं, वो भी कंटेंडर है। दोनों भाई भी उम्मीदवार हैं। तो ये मुस्लिम लीग नून पहले तो ये जब इनकी आपस की लड़ाई का फैसला होगा तो उसके नतीजे में जो महाज बनेगा उसका लाभ हमीद मरी की क्या सूरत हाल है? मरी के हवाले से भी हमें जी, मरी में जो है वो सरदार मोहसिन जो है मुस्लिम लीग नून की जानिब से उनको कहा यह जा रहा है कि NA 51 से उनको नामजद किया जा रहा है और शाहिद खान अब्बासी के फरजंद के हवाले से आया था कि उन्होंने भी आज़ाद हैसियत से अपने कागजात नामजदगी जमा करवाए। शाहिद खान अब्बासी जो है वो इस दफा मैदान में नहीं है। उन्होंने तो माजरत कर ली थी कि वो इलेक्शन नहीं लड़ेंगे। जी जी, तो उसी की वजह से सरदार जो मोहसिन जो है वो मुस्लिम लीग नून के हवाले से ये कहा जा रहा है कि NA 51 से जो है वो मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार होंगे और मकामी तौर पर मरी के जो लोग हैं उनकी जानिब से भी इन जो सरदार साहब हैं इनकी नामजदगी के हवाले से। अच्छा हमीद अब ये तो तफसीलात ठीक है, ये बताएं कि ये हतमी फरिश्तें कब तक लगेंगी और ये बताएं क्योंकि जांच पड़ताल के लिए इतने ज़्यादा दिन रखने माजी में कभी हुआ है कि 25 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर तक जांच पड़ताल होगी?
2 दिन होते थे अक्सर। गुज़श्ता इलेक्शंस में भी इसी तरीके से दिन जो है वो ज्यादा रखे गए थे, उसमें जांच पड़ताल होगी और जांच पड़ताल के बाद इसकी जो फहरिस्त हतमी फहरिस्त शाया होगी, उसके साथ ही फिर जो है वो एतराज़ात का सिलसिला शुरू हो जाएगा। तो ये तकरीबन 3 जनवरी को जाकर ये मामला जो है वो क्लियर होंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद थे हमीद साहब, रिपोर्टर हैं GTV न्यूज़ के। अच्छा सनाउल्लाह खान साहब, हम बात करें अगर नून लीग के हवाले से, तो नून लीग के मुतालिक एक चीज़ जो है वो बड़ी वाज़े तौर पर सामने आ रही है कि नून लीग के अंदरूनी इख्तलाफात कम नहीं हो रहे हैं। नून लीग इक़्तिदार में आ रही है, ये एक ऐसा एक हवा चली, और हवा चली की वजह से फिर आपको पता है लोग ज़्यादा से ज़्यादा दरख्वास्तें देते हैं, और एक एक नशिस्त पर 20-20 उम्मीदवार भी हैं, कागजात सबके जमा कराए हैं उन्होंने। लेकिन जहाँ पर इख्तिलाफ है, वो हमारी कुछ बात हुई थी इनके रहनुमाओं से, उन्होंने कहा कि इख्तियार दे दिया गया है मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को कि वो हतमी फ़ैसला करेंगे। वो जब जांच पड़ताल मुकम्मल हो जाएगी, कागजात की हतमी फ़हरिस्त लगेगी, हतमी फ़हरिस्त से पहले, तो फिर जब वापस लेने होंगे तो फिर अनाउंसमेंट की जाएगी। इसके साथ एक और भी डेवलपमेंट है, तमाम सियासी जमातों को, क्योंकि आज आखिरी दिन था, जो ख़वातीन की और अक़लियतों की मखसूस नशिस्तें होती हैं उनकी प्रायोरिटी लिस्ट भी जमा करानी होती है। तो नून लीग ने, पीपल्स पार्टी ने, इस्तेकाम पार्टी ने और बाकी जो पार्टियाँ हैं उन्होंने वो इलेक्शन कमीशन में अपनी अपनी फहरिस्तें जमा करा दी हैं। तो PTI किधर गई? PTI की तो जमा हो नहीं सकती ना ख्वाजा साहब, क्योंकि वो पार्टी जब तक सिंबल अलॉट नहीं होगा उस वक्त तक तो एज ए पार्टी वो उनका कोई भी उम्मीदवार पार्टी के टिकट पर खड़ा नहीं हो सकता, वो आज़ाद ही उन्होंने लड़ना पड़ेगा। अब तो ये अदालती नहीं, ये फरिश्ते बाद में भी दी जा सकती हैं। नहीं जी ख्वाजा साहब, ये फरिश्तें, क्योंकि ये इलेक्शन एक्ट में लिखा हुआ है कि कागजात नामजदगी की जब आखिरी तारीख होगी उससे पहले पहले ये जमा करानी है। मैं सिर्फ ये थोड़ा सा आपको बता दूं, जो इनकी फहरिस्तें जमा हुई हैं ख़वातीन की, वही तरीक़ाकार इख्तियार किया गया है तमाम जमातों ने। अगर नून लीग की देखें, जो पंजाब से NA की सीटें आई हैं उसमें ताहरा औरंगज़ेब हैं, शाइस्ता परवेज़ हैं, ये परवेज़ मलिक साहब जो थे उनकी अहलिया हैं। ये इलेक्शन भी लड़ रही हैं लेकिन उन्होंने इनको रखा है उनमें प्रायोरिटी में। मरियम औरंगज़ेब साहिबा हैं, ये उनकी वालदा भी हैं और पहले नंबर पे खुद भी हैं, तीसरे नंबर पे। नुज़रत सादिक हैं, ये पंजाब में मुस्लिम लीग नून पंजाब वीमेन की सदर हैं। मुसरत आसिफ ख्वाजा हैं, ये ख्वाजा आसिफ की बीवी हैं। सीमा जिलानी हैं, इसके अलावा शीज़ा ख्वाजा हैं, ये ख्वाजा आसिफ की भांजी हैं। तो इनके घर से 2 ये तो मखसूस आ गई ना। इस तरह रोमीना खुर्शीद आलम है, ये पहले भी रही थी। वजिया कमर हैं, ज़ेब जाफ़र हैं, ये चोई जाफ़र इकबाल साहब के घर से हैं। इसी तरह किरण डार हैं, ये अनुषा रहमान, ये भी एक बड़ी तब्दीली है क्योंकि पिछली दफ़ा इनको नहीं बनाया था, आपको पता है वो एक वाक़या हुआ था जब 2013 से 18 का दौर था। ये IT मिनिस्टर थी और इनको हटाया गया था, तो एक मुतनाज़ा ला था जिसकी वजह से ये सारा हुआ था। अब इनको दोबारा शामिल किया गया है। ज़हरा वदूद फातमी है, ये तारिक फातमी साहब की भी। यहीं से आकर हम गुफ्तगू का आगाज करेंगे और आप हमें बताएंगे, लेकिन अभी हमें प्रोग्राम में शामिल करनी है एक ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। देखते रहिए प्रोग्राम रेड जोन। वेलकम बैक। एक मरतबा फिर से आपको हम प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे और कुछ मौरूसी सियासत की बात हो रही है कि एक ही ख़ानदान के बहुत सारे लोग जो हैं वो आ गए हैं। सनाउल्लाह खान साहब, आप ब्रेक पर जाने से पहले कुछ नाम हमें बता रहे थे, जी उसको ज़रूर कंटिन्यू करें। वो हैं पंजाब से जो नेशनल असम्बली की मखसूस नशिस्तें हैं, उनके नाम है नून लीग के, क्योंकि वहाँ से ज़्यादा नून लीग का ज़्यादा नशिस्तें लेने का इम्कान है, तो उसी तनासब से फिर उनको पंजाब से मिलेंगे। जो पंजाब की सूबाई असम्बली है उनके लिए 58 नाम दिए हैं उन्होंने, जो प्रायोरिटी लिस्ट ख़वातीन की दी है। उनके नाम बहुत लंबे हैं। पीपल्स पार्टी की मैं बता देता हूँ, ख़वातीन की नशिस्तों के हवाले से पंजाब के लिए उन्होंने 6 नाम दिए हैं। हिना रब्बानी खर हैं, समीना खालिद हैं, नताशा दौलताना है, नीलम जब्बार हैं, शगुफ्ता चौधरी हैं, सैयदा तमन्ना रज़ा मलाइका हैं। ये पीपल्स पार्टी के हैं। और IPP की भी कितने नाम हैं? ये 6 नाम है। हाँ, तो ये अंदाजा उनको खुद ही पता ना कि हमारी पंजाब में कितनी मकबूलियत है। जी, इसके नाम अलावा 6 दिए थे। फिर नून लीग ने कितने नाम दिए? नून लीग ने 58 दिए, 58 पंजाब दिए हैं। असम्बली के लिए हाँ, ठीक। नहीं, लेकिन नेशनल असम्बली के लिए 20 दिए हैं जी, 20 दिए हैं। और इस्तेकाम पार्टी ने भी कुछ नाम दिए हैं। आपको अंदाजा है उन्होंने पंजाब में मुनज़्ज़ा हसन है, फिरदौस आशिक अवान है, आसिया अजीम है, काफ लीग ने भी दिए हैं जी, फराह खान, महरीन मलिक आदम और दीगर के नाम शामिल है। इसके अलावा जमात इस्लामी ने भी 8 नाम दिए हैं। ठीक तो है, ये नाम है इस किस्म के। ख्वाजा साहब, आपने नाम सुन लिए हैं। पंजाब में जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने नाम दिए हैं वो सबसे ज़्यादा नाम दिए हैं, लेकिन इसमें एक मरतबा फिर से सवाल खड़ा हो गया है। मौरूसी सियासत का खात्मा पाकिस्तान से सबसे बड़ा शायद मसला है कि सियासत से
موروثیت کو اور خاندان کو ختم نہیں کیا جا سکتا؟ اچھا، یہ بڑا المیہ ہے پاکستان کی جو سیاست ہے. جب ہم کرتے ہیں جمہوریت کی بات، جیسے میں اس سے قبل بات کر رہا تھا کہ ووٹ کو عزت دو، تو جب آپ ووٹ کو تو عزت مانگتے ہیں کہ مقتدر حلقوں سے کہیں ووٹ کو عزت دیں آپ، تو آپ کو بھی چاہیے کارکنوں کو بھی عزت دیں. ٹھیک ہے نا؟ سیاسی جماعتوں کی جان، جو کارکن ہوتا ہے جو اپنی جان جوکھم میں ڈالتا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ کھمبے پہ جھنڈے لگانے والا اور سارا دن گلیوں میں پھرتا ہے، لوگوں کو موٹیویٹ کرتا ہے. تو جب آپ نے لسٹ بھیجی ہے، پرائورٹی لسٹ نیشنل اسمبلی کے لیے پنجاب سے، صوبائی اسمبلی کے لیے اور صوبائی اسمبلی کے لیے، تو آپ کو پھر رشتہ دار قریبی لوگ یاد آتے ہیں. تو اس طرح جب آپ کی جماعتوں میں ڈیموکریسی نہیں آئے گی تو ووٹ کو عزت کیسے ملے گی؟ جب آپ اپنے گھر سے ہی، کوئی سیاسی جماعت اپنے کارکنوں کو عزت سے نہیں نوازے گی. کیا مسلم لیگ نون پنجاب کی بڑی جماعت ہے، تو ان کے لیے جو ان کے یہ خاندان جن کو آپ نے ذکر کیا ہے، ایک ہی خاندان سے 3 4 لوگوں کے نام دیے گئے ہیں، اور ایک بندہ جو ہے لیڈر ہے وہ ایم این اے کا الیکشن بھی لڑ رہا ہے، اور اس کی بیوی کو بھی اسپیشل سیٹ کے نام پر آپ نے نامزد کر دیا ہے. تو اس طرح تو جمہوریت نہیں پنپے گی ملک میں. آپ خواہش رکھتے ہیں سارے کے سارے کہ یہ ہمارا جو ملک ہے یہ جمہوریت کا گہوارہ ہو، تو سب سے پہلے سیاسی جماعتوں کو اپنے اندر جمہوریت لانی پڑے گی. اور جو باقی لوگ ہیں، بے شمار لوگ ہیں میری نظر میں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، وہ ساری زندگی ان جماعتوں کی خدمت کرتے رہتے ہیں. لیکن جب الیکشن لڑنے کا وقت آتا ہے، جب خصوصی نشستوں پر نامزدگیاں ہوتی ہیں، جب سینٹ کے لیے چناؤ کیا جاتا ہے، تو پھر آپ کو پیسے والے لوگ یاد آ جاتے ہیں، اور یا اپنے قریبی اعضاء و اقارب. ان کو چاہیے، جتنی بھی جماعتیں ہیں، پیپلز پارٹی کو تو نام ہم نے دیکھے ہیں، اس میں کوئی عزیزداری ہمیں نظر نہیں آئی کسی کی، تو ان کو چاہیے کہ وہ اپنی جماعتوں میں جمہوریت لائیں اور کارکنوں کو عزت دیں. اگر جب تک آپ خواہش سب کی ہے کہ اس ملک میں جمہوریت ہو، لیکن اس کی شرط اول یہ ہے کہ وہ اپنی پارٹیوں میں جمہوریت خواجہ صاحب، لائیں اور آگے لے کر یہ آئیں. ہر جماعت ایسی جمہوریت چاہتی ہے جس میں اقتدار ان کو ملے، اور جو اقتدار کے لیے پڑے ہوئے ہیں ان کا الیکشن لڑنے کا بھی یہی مقصد ہے، اور باقی جو جمہوریت ان کے لیے صرف ایک ٹول کے طور پر اس کو یوز کیا جاتا ہے. باقی جمہوریت نہیں ہے کسی سے، بدقسمتی ہے یہ. اچھا چلو، ایک اور بات میں کرنا چاہتا تھا کہ یہ دیکھیں نا، کہا جا رہا تھا کتنے شور و غوغا ڈالا ہے پی ٹی آئی نے، جی ہمارے کاغذات نامزدگی چھینے جا رہے ہیں. آج جب لسٹ آئی ہے تو سب کے کاغذات جمع ہو گئے. یہ جو شور صرف آپ ڈالتے ہیں، ایک ایک کے نہیں وہ خواجہ صاحب، انہوں نے 10 لوگوں کے جمع کرائے. آپ کاغذات آپ کے جمع ہو گئے، جو منفی جو پروپیگنڈا کرتے رہے آپ، کدھر گیا وہ سارے کا سارا؟ ہوا میں نہیں، اڑ اب گیا. وہ چاہتے ہیں کہ مفروروں کے بھی جمع ہوں. مفرور پیش ہونا پہلے، وہ کوئی پیش یہ ہونے کو دیکھیں نا، میاں نواز شریف جو جب آئے تھے یہ اشتہاری ہو گئے تھے، آپ کو پتہ ہے، علاج کی غرض سے جب یہ لنڈن گئے تھے تو اس وقت پی ٹی آئی بڑا اعتراض کرتے وہ آئے، انہوں نے عدالت کے سامنے سرنڈر کیا، ٹھیک ہے، اور اپنے باقی لوگ بھی ہیں جو ان کے مفرور ہیں، جو اشتہاری ہیں، جو بھی ان پر مقدمات ہیں، سچے جھوٹے کا تو فیصلہ عدالتوں نے کرنا ہے نا، وہ اپنا پیش ہوں. تو آج اس غبارے سے بھی ہوا نکل گئی ہے کہ ان کو روکا جا رہا تھا. سب کے لوگوں کے کاغذات نامزدگی جمع ہو گئے ہیں. تو اب ان کو چاہیے کہ آج پہلا مرحلہ مکمل ہو گیا ہے خوش اسلوبی کے ساتھ. اور میں کہنا چاہوں گا کہ 8 فروری جو ہے، جو ڈیٹ دے رکھی ہے سپریم کورٹ نے، جس کا حکم دیا تھا اور بعد میں الیکشن کمیشن نے اسے اتفاق بھی کیا تھا، اب چاہیے تمام اداروں کو مل جل کر ڈیموکریسی کو مضبوط کریں. اب ایسے اقدامات کی ضرورت ہے. دیکھیں نا، جو ہو گیا سو ہو گیا. اب شفافیت جو ہے انتخابات میں نظر آنی چاہیے. اب آپ لوگوں کو اپنے نمائندے چننے کا حق دیں. لوگ جس کو ووٹ دیں، جس کے ساتھ لوگ ہوں، وہ ہمارے حکمران بنیں اور اس ملک کی جو ناؤ ہے اس کو پار لگائیں. ٹھیک ہے جی، اسی کے ساتھ ہم ایک پروگرام میں بریک شامل کریں گے، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو سندھ میں سیلاب متاثرین کو فنڈز جاری کیے گئے تھے اس کے متعلق ایک رپورٹ آئی ہے، اور کچھ جعلی رجسٹریشنز کے حوالے سے اور مبینہ طور پر کرپشن کے حوالے سے انکشافات ہوئے ہیں. یہ کیا ایشو ہے، اس پر بات کریں گے. ابھی ایک بریک، دیکھتے رہیے پروگرام ریڈ زون. ویلکم بیک. ایک مرتبہ پھر سے آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے. اور گزشتہ سال جو سندھ میں سیلاب آیا اور اس سیلاب کی تباہ کاریوں کے بعد جو سندھ حکومت کی جانب سے فلڈ ریلیف فنڈ جاری کیا گیا، اس میں ایک فورنسک رپورٹ آئی ہے، اسپیشل فورنسک آڈٹ رپورٹ ہے، اور اس رپورٹ کے مطابق سندھ میں سیلاب متاثرین کی فلاح و بہبود کے لیے 41 ارب روپے خرچ کرنے کے متعلق جو ہے وہ تحقیقات کا حکم دیا گیا تھا. اور جو تحقیقات ہیں وہ بڑی حیران کن ہیں. اس
اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ لاکھوں افراد تھے جنہوں نے یہ امداد لی ہے، لیکن کچھ چند ایسے لوگ ہیں جن کی ابھی تک شناخت جو ہے وہ ہو چکی ہے، جبکہ جو اس وقت کے وزیر تھے ناصر علی شاہ صاحب، وہ یہ کہتے ہیں کہ ایمرجنسی میں ہم نے یہ فنڈز جو ہیں وہ لوگوں تک پہنچانے تھے، سو ایک یہ بہت مشکل مرحلہ تھا، اس مشکل مرحلے میں ہو سکتا ہے کہ رول سے ہٹ کر کام کر لیا گیا ہو، لیکن اس میں کہیں بھی کرپشن نہیں ہوئی ہے۔ سو ثناء اللہ خان صاحب، اتنی بڑی اماؤنٹ جب آپ لوگوں کو دے رہے ہیں اور اس میں آپ کوئی ریکارڈ نہیں رکھ رہے، ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ کوئی ٹیکنالوجیکل مسٹیک ہو سکتی ہے، کوئی تکنیکی بنیادوں پر کچھ مسئلہ ہو سکتا ہے، تو جب آپ اتنی بڑی اماؤنٹ ایک ریلیز کر رہے ہیں تو اس سے پہلے کیا آپ ایک دفعہ اپنی ٹیکنالوجی کو چیک نہیں کر سکتے؟ دیکھیں آپ کچھ باتیں اصل میں اس کی انڈرسٹینڈنگ کی بات ہے، یہ بیسیکلی ایک خواجہ صاحب ایک عام شہری جو ہے نا عدالت میں گیا، انہوں نے کہا جی یہ سیلاب کے جو ایکسپینڈیچر ہے نا ان میں گھپلے ہوئے ہیں اور جو غیر مستحق لوگ ہیں ان کو امداد دی گئی ہے۔ اس پر کورٹ نے، سندھ ہائی کورٹ نے، اور انہوں نے اس پہ ایک اسپیشل فرانزک آڈٹ آرڈر کی۔ اس فرانزک اسپیشل آڈٹ میں صرف انہوں نے 2 ڈسٹرکٹ کا سیمپل لیا، آپ اندازہ کریں 41 ارب روپے کے ایکسپینڈیچر کا کیا، تو ہوش ربا قسم کے انکشافات ہوئے۔ اور یہ فرانزک آڈٹ کوئی عام آڈٹ نہیں ہوتا، اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی کہ کوئی چھپ جائے۔ تو جو امداد دی گئی تھی اس میں ہزاروں نہیں لاکھوں لوگ ایسے تھے جن کے انگوٹھے کے جو، کیونکہ وہ انگوٹھوں کے تصدیق کرنی تھی تو وہ تصدیق اب نہیں ہو پا رہی، وہ کن کے انگوٹھے ہیں یہ بھی نہیں سمجھ آ رہا۔ اس کے علاوہ پرائیویٹ کمپنیوں کے ذریعے یہ سارے ایکسپینڈیچر کیے گئے، وہ بھی اس میں اپروو لسٹ میں نہیں تھے۔ اس کے علاوہ ان کے ٹینڈروں میں بھی ایشو ہیں، اور 2 ڈسٹرکٹ ضلع دادو اور سانگڑ کی کہتا ہے نا، وہاں پہ صرف جتنے وہاں پہ زیادہ سیلاب آیا تھا نا، صرف چند ہزار لوگ تھے، بلکہ 9 انگوٹھوں کی تصدیق ہوئی ہے صرف، جی لاکھوں میں شرمناک بات ہے، لاکھوں میں سے 9 افراد کی آپ کے انگوٹھوں کی تصدیق۔ اچھا، شناختی کارڈ بھی کے جو اندراز ہیں ہزاروں، وہ بھی غلط ہوئے ہیں، اور جو دوائیاں 1.5 ارب روپے کی تھیں وہ بھی ان کے جو ریٹس ہیں وہ بھی مارکیٹ کے مقابلے میں کئی گنا زیادہ ہیں۔ اس کے علاوہ ایک ڈی سی او کے حوالے سے تھا کہ انہوں نے بھی کروڑوں روپے کے کوئی گھپلے کیے ہیں۔ تو اس قسم کی صورتحال ہے، اور ہمیں، آپ کو یاد ہے ہم نے چند ہفتے قبل ایک جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی ایک رپورٹ کی تھی، جی، تو اس رپورٹ اور یہ اس قسم کی جو آڈٹ رپورٹ دیکھ کے مجھے ایک چیز تو مجھے سمجھ آتی ہے کہ اس ملک میں جو نظام چل رہا ہے گورننس کا، سول سروس کا، خاص کر سیاستدان کو علیحدہ رکھ دے جی، لیکن جو ہمارا یہ سول، جس نے یہ سارا امپلیمنٹیشن کرنی ہوتی ہے، نہیں یہ سیاستدانوں کی مرضی کے بغیر ہو سکتا ہے؟ خواجہ صاحب اگر افسر بیٹھا ہو نا ایماندار، کمپیٹنٹ، اور ایک سسٹم سے آ کے آیا ہو، تو سیاستدان کی جرت نہیں ہے کہ وہ ایک پیسے کا گھپلا کر دے، کیونکہ پھر کیس اسی پہ بنے گا۔ ہم نے بھی دیکھے ہیں یہ آپ کا سول سروس کا جو سٹرکچر ہے، چاہے وہ فیڈرل پہ ہے چاہے صوبائی پہ ہے، یہ فرسودہ ہو چکا ہے، یہ پبلک سروس کے حوالے سے زیرو ہو چکا ہے، نیگیٹو ہو چکا ہے۔ آپ دیکھ لیں نا، آپ اس ملک کے شہری ہیں نا، آپ کو کون سے، آپ کسی دفتر میں چلے جائیں، بغیر رشوت کے کوئی کام ہوتا ہے کوئی؟ نہیں، یہ تو ایک جنرل بات ہے۔ نہیں جنرل بات نہیں ہے خواجہ صاحب، یہ جو آپ نے انکشافات کیے ہیں نا، میں بتاتا ہوں، یہ جو انکشافات آپ نے کیے ہیں، یہ جو آپ نے کہا ہے کہ لاکھوں لوگوں کو امداد دی گئی اور 9 جو انگوٹھے ہیں ان کی تصدیق ہو سکتی، صرف 2 اضلاع کی۔ خدا کی قسم یہ اتنی شرمناک بات ہے۔ آپ متاثرین نے جو سیلاب ہے ان کے لیے امداد آئی وہ کھا گئے، یار خدا کا خوف ہے آپ میں، آپ ان کے پیسے کھائیں۔ اب آپ جو ایک پہلے لٹ پٹ گئے ہیں، جو خدائی آفت کا شکار ہو گئے، اب ان کے پیسے کھا گئے، اس ملک پر اللہ کا عذاب پورا نازل ہو۔ پیسے نہیں کھائے، جو انٹرنیشنل طور پر جو سامان آتا ہے نا ریلیف کا، وہ بھی کئی رپورٹس آپ کو پتا چکی ہیں کہ وہ کہاں بک رہا ہوتا ہے۔ تو پھر ہم خدا جو رب العزت کا جو عذاب ہے اس کی مستحق قوم نہیں ہے، مجھے یہ بتائیں۔ اور ہو رہا ہے نا، ہم دیکھیں مظلوموں کو، جن کے گھر بہ گئے، جن کے بچے مارے گئے، جن کے اہل خانہ پانی میں نظر ہو گئے، آج بھی ان کو پاس چھت نہیں ہے جی۔ ان کو شرم نہیں آتی؟ یہ کوئی بھی شخص ہے، کوئی بیوروکریٹ ہے، کوئی سیاستدان ہے، ان کو پھانسی پہ لٹکائیں جی۔ ہم نے یہ بیوروکریٹ اس لیے رکھے ہیں، پوری دنیا سے ہم امداد کی اپیلیں کر رہے ہیں، لوگوں نے کہہ رہے ہیں اپنے بسترے بھیجے ہیں، چیزیں بھیجی ہیں، آپ ان کی امداد کھا گئے ہیں یار۔ خواجہ صاحب، کچھ شرم کی بات ہے؟ خواجہ صاحب، میں اگر اس میں کچھ سچ ہے، اس کی تحقیقات ہوں، میں کہتا ہوں آپ جو لٹے پٹے لوگ ہیں جو سڑکوں پر شدید سردی میں پڑے ہوئے ہیں، ان کی امداد کھا گئے ہیں یار۔ خواجہ صاحب، یہ انویسٹیگیشن رپورٹ ہی ہے اور یہ اب کورٹ میں جمع ہو گئی ہے، اب یہ کورٹ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے، لیکن آپ دیکھ لیں کورٹ کا، عدالتوں کا، یہ چیزیں تو خدا کے عذاب کو مستحق بنانے والی ہیں۔ جی جی بالکل ہیں، لیکن خدا نے تو احتساب کرنا ہے نا روز قیامت۔ لیکن ابھی دنیا میں بھی عذاب آ جاتے ہیں، ان کو خوف خدا کرنا چاہیے۔ سر دنیا میں تو آپ دیکھیں نا، آپ کی عدالتوں، آپ کے یہاں انصاف ہوگا
تو یہ ان کو سزائیں ضرور ملیں گی. اگر انصاف نہیں ہوگا تو پھر سب یہ جو چین ہے نا پوری, پھر ان سب پہ عذاب آئے گا. میں کہتا ہوں جس کسی نے یہ رپورٹ بنائی ہے اور پڑھنے والے لوگ ہیں ان کو یہ میں یقین کرے جو آپ نے انکشافات کیے ہیں تو میرا دل کرتا تھا کسی دیوار کے ساتھ اپنا سر ماروں. یار آپ ان کے پیسے کھائیں, کسی کے پاس 2 ارب ہے, میں آپ سے 1 ارب چھین لوں تو آپ کی زندگی چلے گی نا. اور جن کا سب کچھ بہ گیا پانی میں, خواجہ صاحب آپ ان کی امداد کھا گئے, خواجہ صاحب آپ کو تو ان کی مدد کرنی چاہیے تھی. خواجہ صاحب یہ ڈپٹی کمشنر کا کام ہوتا ہے, اور پاکستان میں کہیں بھی ڈپٹی کمشنر لگنا ہے نا, اس کا ریٹ کیا ہے آپ کو پتہ ہے نا. پنجاب میں جو لگتے تھے پی ٹی آئی کے دور میں, آپ کو ریٹ پتہ ہے نا کیا ریٹ تھے, وہ اب ریٹ پکے ہو جاتے ہیں, وہ بڑھتے ہیں کم نہیں ہوتے. پولیس میں آپ لگانا ہے ریٹ ہے, ڈی پی او لگانا ہے ریٹ ہے, ڈی سی او لگانا ہے ریٹ ہے, اسسٹنٹ کمشنر لگنا ریٹ ہے. اب اس نے کیا کرنا ہے پھر آپ کو, آپ کا جو گورننس سسٹم ہے, سول سروس کا سٹرکچر ہے, چاہے وہ صوبائی ہے چاہے فیڈرل کا ہے, یہ فرسودہ ہو چکا ہے, یہ ناکارہ ہو چکا ہے, یہ سروس فراہم کرنے میں ناکام ہو چکا ہے. اس کو آپ بار بار ہر حکومت آ کے کہتی ہے ہم نے سول سروس ریفارمز کرنی ہے, اور ڈاکٹر عشرت حسین کو اٹھا کے لے آتے ہیں بابا جی کو, اور بابا جی 3-4 سال اپنی تنخواہ اور امرات لے کے یہ جا وہ جا کرتے ہیں, اور سول سروس ریفارمز وہیں کے وہیں کھڑے ہیں. آج بھی وہی سسٹم چل رہا ہے جو گوروں نے بنایا تھا, آج بھی اسی نظام کے تحت ہم کر رہے ہیں. لیکن اس وقت دور اور تھا, انہوں نے ڈنڈے کے ذریعے سول سروس جو نافذ کی, اس سے عوام کو سہولیات بھی ملی, ان کی سروسز بھی بہترین. سروسز کیا ہیں؟ آپ کو پینے کا پانی دینا ہے, آپ کو اچھا انوائرمنٹ دینا ہے, صاف ستھرا شہر دینا ہے, آپ کو نکاسی آب دینا ہے. ان کا یہ کام ہے, یہ بھی نہیں کر سکتے. یہ آپ پاکستان کے کسی شہر میں دیکھ لیں, باقی چھوڑ دیں, آپ اسلام آباد میں دیکھ لیں. آپ کو یاد ہے, یہ میں آپ کو چند ماہ قبل واقعہ بتا رہا ہوں, اسلام آباد میں گٹر کے ڈھکن نہیں ہے, ایک جوان لڑکا گٹر میں گر گیا, 100 بندے وہاں کھڑے تھے, کوئی بچانے کو نہیں جا سکا, اس کا باپ گیا, دونوں کی لاش نکلی. آپ یقین کریں اس دن میں دیکھ کے حیران ہو گیا کہ اس اسلام آباد میں چھوٹا سا شہر ہے, فیڈرل گورنمنٹ دیکھتی ہے, وہ اس کو ایک ڈھکن نہیں لگا سکتے. تو باقی شہروں میں کیا آپ کو خدمات ہوں گی؟ تو یہ آپ کے ڈپٹی کمشنر اسسٹنٹ کمشنر کر کیا رہے ہیں؟ اوپر سے آپ مہنگائی دیکھ لیں, ان کا کام ہے ذمہ داری آپ کے, ان کے مینڈیٹ میں ہے, کون روکتا ہے؟ ہر دکان کا علیحدہ ریٹ ہے. ایگزیکٹلی. ہمیں اپنے یہ جو سیلاب متاثرین ہیں, جی جی, جب ان کی حالت لوگ ٹیلی ویژن پر ہم ان کی فوٹیج دیکھ رہے تھے تو جو بھی درد دل رکھنے والا انسان ہے وہ خون کے آنسو رو رہا تھا. وہ چاہ رہا تھا کہ میرے پاس جو پیسے اضافی ہوں, مزدور بلکہ غریب لوگ وہ پیسے دیتے ہیں. جی جی, ان کی مدد تو جیب سے کرنی چاہیے تھی. امداد آئی بیرون ملک سے یا وفاقی حکومت نے یا کسی نے دی آپ کو, آپ کا کام یہ تھا یہ پیسے اٹھانے ہیں, ان کی کوئی اشیاء خریدنی ہے اور یہ مستحق کے حوالے کر دینی. آپ نے اس پر بھی ڈاکہ مار دیا. آپ کتنے بڑے ڈاکو ہیں یار, آپ یہ ملک بچے گا کیسے؟ میں تو خدا ٹھیک ہے جی, ہمیں اپنے سسٹم کو ٹھیک کرنا ہوگا, نہیں تو یہ نظام جو ہے وہ تباہ و برباد ہو جائے گا. اسی کے ساتھ ہمارا پروگرام اختتام پذیر ہوا. انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ سے ملاقات ہوگی, نئے موضوعات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.